السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وآلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے آپ سب کا اللہ. نحمده ونسلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل اقدتم من لسانی یفقہ قولی رمضان کے لیے تیار ہیں دی. کیا تیاری کی نیت ہے اور تراوی کی نیت ہے اور ذہنی تیاری کی ہے اور اچھا یہ بتائیے آپ لوگوں نے یہ کتاب شروع کی ہے شاہ رمضان کس کس طرح تیاری کی جاتی پلاننگ کرنی ہے اور کیا کرنا ہے گھر کی صفائی کرنی ہے کر لی اوکے اس لیے میں ریکمینڈ کروں گی کہ سسٹمیٹکلی سوچنے کے لیے آپ اس کتاب کا مطالعہ خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی ساتھ شریک کریں تیاری مراد صرف کپڑے دھونے اور گھر صاف کرنے کی تیاری نہیں تیاری مراد روحانی تیاری بھی ہے کہ ہم واقعی رمضان میں کچھ کر سکیں ٹھیک ہے رمضان کی تیاری کا بہت اہم حصہ یہ ہے کہ ہم چاند دیکھنے کی تیاری کریں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ادا ر عی تم الہلال ادار علیہ کم فسوم ویومن جب تم رمضان کا چاند دیکھو تو روزہ رکھو اور جب شوال کا چاند دیکھو تو روزہ افطار کرو اور اگر مطلع ابر آلود ہو تو تیس روزے پورے کر لو تو سویتی ہی ابترویتی ہی اس کو دیکھ کے روزہ شروع کرو دیکھ کے افطار کرو یعنی رمضان کا اختتام بھی چاند دیکھنے کے ساتھ ہونا چاہیے تو ہمیں رمضان کا استقبال کرنا ہے چاند دیکھنے کے ساتھ اور اس کے لیے آج آپ اپنے سب گھر والوں سمیت کوشش کریں گے کہ چاند کو دیکھ کر روزہ رکھے اور جب دیکھیں تو نیت اور سوچ یہ ہونی چاہیے کہ میں اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کر رہی ہوں بہت سے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ سعودی عرب میں روزہ ہو گیا ہے کینیڈا میں روزہ ہو گیا ہے دبئی میں روزہ ہو گیا ہے آخر ہمیں کیا ہے ہمارا روزہ کیوں نہیں ہوا اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ابھی چاند نہیں دیکھا تو چاند دیکھے بغیر ہمیں روزہ نہیں رکھنا تو پہلی چیز کیا ہے ہمیں چاند دیکھنا ہے اور اگر بادل ہوں تو اس کا بھی آپ نے فرمایا کہ پھر فک ملو للاسیم تیس کی گنتی پوری کر لو یعنی شابان کے تیس دن کر لو یعنی ہمارا تیسواں دن شروع ہو چکا ہے تو اب اس کے بعد اکتیسواں کوئی نہیں ہے تو کل ویسے تو روزہ ہوگا ہی تو اس کو فار گرانٹیڈ نہیں لیں کہ کل روزہ ہے تو روزہ رکھ لیں گے سب رکھ رہے ہم بھی رکھ لیں گے تو اس کو سنت کے مطابق شروع کریں اس کی کیا وجہ ہوتی ہے کہ سعودی عرب میں چاند نظر آ جاتا ہے اور ہمارا نظر نہیں آتا ٹائم زون کا فرق ہونے کے علاوہ آپ دیکھیے کہ چاند کب دکھتا ہے جب سورج ہوتا ہے یا نہیں ہوتا نہیں ہوتا سعودی عرب میں سورج ہم سے دو گھنٹے بعد غروب ہوتا ہے یہ معلوم ہے نا آپ کو ٹو آورس کا ٹائم ڈفرنس تو دو گھنٹے پہلے یعنی اس وقت اگر سوا سات بجے سورج غروب ہو رہا ہے تو ہمیں سوا پانچ بجے چاند دیکھ لینا چاہیے نظر آئے گا کس کس کو نظر آئے گا سوا پانچ بجے چاند نہیں نظر آئے گا لیکن بائی دا ٹائم چاند سعودی عرب تک پہنچے گا تو وہاں کیا ہو چکا ہوگا سوا سات ہو چکے ہوں گے مغرب ہو چکی ہوگی اور مغرب سے تھوڑی دیر پہلے وہ اگر چاند دیکھنے کی کوشش کریں گے تو انہیں چاند نظر آ سکتا ہے جو ہمیں نہیں آ سکتا اس لیے ہمیشہ ہم ایک دن پیچھے ہوتے ہیں اور چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا کہ چاند دیکھ کے روزہ رکھو اس لیے ہم ایک دن اور موج کر لیتے ہیں مجھے ہمیشہ پاکستان میں ایک ایڈڈ بینیفٹ یہ نظر آتا ہے ایک دن پیچھے ہونے کا کہ زیادہ اچھی طرح تیاری ہو جاتی لاسٹ مومنٹ تک بھی ہم تیاری کرتے رہتے ہیں لیکن ساری تیاری مکمل نہیں ہوتی جسمانی تیاری ذہنی تیاری روحانی تیاری کئی اعتبار سے ہمیں تیار ہونا ہوتا ہے اس طرح جب ایک دن اور ملتا ہے مہلت کا تو مجھے بہت غنیمت لگتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ ایک دن اور مل گیا پھر سوچتے ہوں کہ کیا موت کے وقت بھی ایک گھنٹہ ایک دن اور ملے گا کہ مزید کچھ کر سکوں تو اس کے لیے مجھے آج ہی کچھ کرنا ہے اور رمضان کا مہینہ تو نیکیوں کا موسم بہار ہے اس لیے زیادہ سے زیادہ اپنے بیگ پیک کرنے ہیں دیکھیے جب آپ دنیا میں کسی سفر کے لیے روانہ ہوتے ہیں تو عموماً کیا ہوتا ہے آپ ایک محدود سامان ساتھ لے جا سکتے ہیں مختلف فلائٹس پر 20 فائیو کے جیسے تھرٹی کے کی اجازت ہوتی کچھ فلائٹس پر دو بیگ لے جانے کی اجازت ہوتی کچھ پر اسٹرکٹلی صرف ایک بیگ لے جا سکتے ہیں اب اگر آپ دو مہینے کے لیے ٹریول کر رہے ہیں تو ایک بیگ میں کیا کچھ لے کے جا سکتے ہیں? کتنا کچھ کچھ زیادہ نہیں لے جایا جا سکتا اور بہت سلیکشن کرنی پڑتی لیکن آخرت کے لیے جب آپ کو اپنے نیکیوں کے بیگ بھرنے اپنے سوٹ کیسز پیک کرنے تو کوئی لمٹ ہے وزن کی ہے کچھ نہیں دنیا میں اگر آپ نے کچھ پیک نہیں کیا ہوتا تو کیا منزل پہ جا کر آپ کو مل جاتا ہے مل جاتا ہے مثلا یہاں سے اگر آپ دبئی جا رہے ہیں تو پاکستان سے زیادہ اچھی چیزیں مل جائیں گی آپ اپنا ٹوتھ پیسٹ لے جانا بھول گئے آپ ٹوتھ برش لے جانا بھول گئے آپ ٹاول لے جانا بھول گئے وغیرہ وغیرہ تو کیا ہوگا آپ ہمیشہ یہ سوچتے ہیں, اچھا نہیں بھی سامان رکھا جا سکتا تو کوئی بات نہیں وہاں پہنچ کر اور نئی نئی چیزیں لے لیں گے اچھی چیزیں لے لیں گے تو آپ کو کوئی غم نہیں ہوتا گھر پہ چیزیں رہنے کا کیونکہ وہ گھر پہ چھٹی ہوتی ہیں لیکن آخرت کے بیگ میں آخرت کے سوٹ کیس میں اگر آپ نے چیزیں نہیں رکھی پوری تو کیا وہاں آپ کو کچھ مل سکے گا کوئی اور دے دے گا جس چیز کی ضرورت ہوگی نہیں وہ آپ کو یہیں سے لے کے جانا ہے تو اس لیے ایسا موسم بہار اور ایسی سیلز کا سیزن آ گیا ہے کہ جس میں چھوٹی چھوٹی نیکیوں پر بے شمار ازر ہے خوب خوب بیگ بھر لے اور اس کے لیے چاکو چوبن ہو جائیں کمر باندھ لیں گیٹ ریڈی ٹھیک اور کیا کیا کرنا ہے آپ کو اس کا آپ کو اس کتاب سے کرنے کے کام کے تحت بہت کچھ مل جائے گا تو میں یہ چاہوں گی کہ آپ اس کا صرف ایک بار نہیں کئی بار مطالعہ کر لیں تاکہ کوئی کرنے کا کام رہ نہ جائے کوئی بھی سامان پیک ہونے سے چھٹ نہ جائے آخرت کا سفر تو ہمارا ہر وقت جاری ہی جاری ہے کس کس کو چاند دیکھ کر دعا پڑھنی آتی الحمد الحمدللہ سب نے زبانی یاد کر لی جنہوں نے یاد نہیں کی وہ کتاب ساتھ رکھے اور جس وقت چاند دیکھے تو ایک نظر نیچے دیکھے ایک اوپر دیکھیں نیچے دیکھے اور دعا پڑھ لیں اللہ علیہ سلامتی و اسلامی ربی و رب اللہ یا اللہ ہم پر یہ چاند امن ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما اے چاند میرا اور تیرا رب اللہ ہے یعنی ہمارے اور چاند کے بیچ میں ایک چیز کامن ہے کہ دونوں کا رب اللہ ہے یعنی چاند ہمارا رب نہیں کیونکہ کچھ قومیں چاند ستارے سورج ان چیزوں کو پوچھتی ہیں تو ہم ان کو نہیں پوچھتے یہ تو صرف اللہ کی نشانیاں ہیں جو ہمیں اوقات بتانے کے لیے اور دیگر فائدوں کے لیے دکھائی گئی ہیں ورنہ اصل چیز یہ ہے کہ ہم سب کا رب اللہ ہے جیسے ابراہیم علیہ السلام نے چمکتے چاند کو دیکھ کر سوچا کہ شاید یہ رب ہو لیکن جب غروب ہوا تو کہا کہ یہ رب نہیں ہو سکتا تو وہ رب نہیں دوسری دعا ہے اللہ اکبر اللہم اہل علینا بالامن والاسلام لما تحب ربنا اللہ اہل علیہ بال وی و سلامتی ول اسلامی و توفی قلما تو حب رب نا و رب کل اللہ سب سے بڑا ہے اے اللہ یہ چاند ہم پر امن ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما اور اس چیز کی توفیق کے ساتھ جس کو تو پسند کرتا ہے یعنی ہمیں اس مہینے میں ایسے کام کرنے کی توفیق دے اور نہ صرف یہ کہ اس مہینے میں بلکہ سال کے ہر مہینے میں کہ جس سے اللہ سبحانہ و راضی ہو جائیں ہمارا اور تیرا رب اللہ ہے تو اللہ کرے ہمارا یہ رمضان گزشتہ تمام رمضانوں سے بہت ہی بہترین ہو چلیے